أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فتح آیت 1-4 بے شک اے نبی ہم نے آپ کو ایک کھلم کھلا فتح دی ہے تاکہ جو کچھ آپ کے آگے ہوا اور پیچھے سب کو اللہ معاف فرمائے اور آپ پر اپنا احسان پورا کر دے اور آپ کو سیدھی راہ پر چلائے اور آپ کو ایک زبردست مدد دے وہی ہے جس نے مسلمانوں کے دلوں میں سکون اور اطمینان ڈال دیا تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ اور بھی ایمان میں بڑھ جائیں اور آسمانوں اور زمین کے کل لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ تعالی دانا باحکمت ہے الفتح 1-4 Verily we have granted the manifest victory that God may forgive thee the faults of the past and those to follow Fulfill his favor to thee and guide thee on the straight way. And that God may help thee with powerful help, it is he who sent down tranquility into the hearts of the believers
that they may add faith to their faith. For the God belong the forces of the heavens and the earth, and God is full of knowledge and wisdom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان عمرتن فی رمضان حج بے شک رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر ہے یہ حدیث مبارکہ صحیح البخاری سے لی گئی ہے اس کا نمبر 1782 اور اس کا سٹیٹس متفق علیہ ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ reported, The Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, Verily, the Umrah pilgrimage during Ramadan is equal to Hajj. Source, Sahih al-Bukhari, 1782, Grade Muttafiq Alayh. مجھ خطا کا انسان مدینے میں رہے مجھ خطا کا رسا انسان مدینے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے اور یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو زندہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے انسان مدینے میں رہے اور چھوڑ آیا چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر عزم چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر عزم سامان مدینے میں رہے
سامان مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے مجھ خطا کا انسان مدینے میں رہے